وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم والفرقان العظيم يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اني اعوذ بك من الفتن سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد في اول كلامنا واوسط كلامنا واخر كلامنا میرے عزیز دوستو اور بزرگو بلا تمہید بات شروع کرتا ہوں یہ زمانہ فتنوں کا زمانہ ہے اور ہر طرف سے انسان فتنوں میں گھرتا چلا جا رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس امت کو فتنوں سے ڈرنے کی اور بچنے کی تلقین کی ہے اور وہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں جو فتنوں سے اپنے آپ کو بچا لیں لیکن ہم میں سے ہر آدمی فتنوں کا شکار ہے قرآن کریم میں لفظ فتنہ ایک بڑے عالم اور مفسر نے لکھا ہے 11 جگہوں پر 11 معنی میں استعمال ہوا ہے اور سب کی اپنی اپنی ڈیفینیشنس ہیں لیکن آسانی کے ساتھ جو فتنے کا معنی ہے بالکل آسان وہ یہ آزمائش کہ جب اور کسی پریشانی میں مبتلا ہو جانا اور جب انسان فتنے کا شکار ہوتا ہے تو وہ ظاہری طور پہ بھی بے چینی کا شکار ہو جاتا ہے اور اندرونی طور پہ بھی بے چینی کا شکار ہو جاتا ہے اور مسلمان کو نہ اپنے ظاہر کو پریشانی کا شکار کرنے دینا ہے اور نہ اپنے باطن کو پریشانی کا شکار ہونے دینا ہے ایمان والوں پر حالات آتے ہیں اور ایمان والوں کی صفت یہ ہے وَهُمْ عَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ ایمان والوں کی کوالٹی اور صفت اللہ تعالیٰ نے جو بیان کی ہے وہ یہ کہ ایمان والے اپنے پروردگار پر پورا پورا توکل کرتے ہیں پورا پورا توکل کرتے ہیں یعنی بھروسہ کرتے ہیں یعنی ہماری ذات کی تمنائیں ہماری امیدیں ہمارا ٹرسٹ ہمارا یقین ہمارا تعلق وہ اللہ تعالیٰ سے ہوا کرتا ہے ہماری تمام تر امیدیں اور نگاہیں خداوند قدوس پہ ٹکی ہونی چاہیے یہ ایمان کا تقاضا ہے فتنوں کے زمانے میں جو ایک بہت بڑا فساد آیا ذہن کے اندر دل کے اندر قلب کے اندر فکر کے اندر وہ فساد یہ آیا کہ ہماری ذات کی تمنائیں ہماری امیدیں ہماری توقعات ہماری ایکسپیکٹیشنز ہماری ترجیحات اب اللہ تعالیٰ سے نہیں ہیں یہ زمانے کا بہت بڑا فکر کا فتنہ ہے ذہن کا فتنہ ہے قلب و روح کا فتنہ ہے اور یہ روح کے فساد کی وجہ سے آیا ہے
ورنہ اللہ تعالیٰ نے تو صاف کہہ دیا کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ایمان والے بندے وہ اپنے دل کا تار اللہ سے جوڑ کر رکھتے ہیں اور وہ اپنی تمام حاجتیں اللہ تعالیٰ سے پوری کرواتے ہیں اور وہ اپنی زبان سے بھی ساری باتیں اللہ سے کہتے ہیں اور وہ اپنے دل کی تمام باتیں بھی اللہ سے کرتے ہیں اور جب وہ کوئی کام کا ارادہ کرتے ہیں فتوکل علی اللہ فہو حسبہ کہ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں اور وہ ان کو کافی ہوتا ہے۔ لیکن دیکھیں کتنا عجیب زمانہ اور کتنا عجیب حال بن پڑا کہ یہ سب ہم سے دور ہو چکا ہے۔ اللہ کی ذات عالی کا یقین دل سے نکل چکا ہے۔ ساری دنیا سے کہہ لینے کے بعد، ساری دنیا والوں کے سامنے ہاتھ اٹھا دینے کے بعد، دنیا والوں کے سامنے اپنی باتیں رکھ دینے کے بعد، دنیا والوں سے مانگ لینے کے بعد اس قدر ایمان متزلزل کمزور ہو گیا، پھر ہم اللہ کے دربار میں جاتے ہیں، یہ ہمارے ایمان کا لیول ہے۔ ایمان کا اعلیٰ درجہ، یقین کا اعلیٰ درجہ، توکل کا اعلیٰ درجہ، اللہ کی ذات عالی سے تعلق کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے میری دل کی باتیں میں اپنے پروردگار سے بتاؤں گا، سب سے پہلے میں اپنے دل کی تمنائیں اپنے اللہ سے کہہ کر اپنے دل میں روؤں گا، سب سے پہلے ہم اپنی حاجتیں اپنے اللہ سے مانگیں گے۔ اور ہم اتنے کمزور ہو گئے، اس لیول پر آ گئے کہ سب سے آخری میں اللہ کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں واللہ اب تھک ہار گئے، اب کوئی در نہیں ہے، سارے دروازے کھٹکھٹا کے دیکھ لیے، سب سے مانگ کر دیکھ لیا، سب سے دل کی باتیں کہہ کر دیکھ لیں، کوئی پرسان حال نہ ملا، اب آپ اپنا غیبی نظام چلا دیجئے۔ اور یقین مانیں، جب بندہ اس طرح ٹوٹ جاتا ہے نا، اللہ تعالیٰ مدد کرتے ہیں، لیکن وہ مدد پھر امتحان کے بعد آتی ہے، پھر آزمائش، پھر اللہ آزماتا ہے کہ یقیناً یہ سچے دل سے میرے پاس آیا ہے یا اپنی حاجت منوانے کے لیے آیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ تھوڑا سا بندے کو اور حالات میں ڈال کر، حالات کی چکی میں پیس کر اور ٹائٹ کرتے ہیں، اور جب تک ہم دنیا والوں کا قانون ہے، مٹی کے برتن کو بجا کر نہ دیکھ لیں، اسے پرکھ نہ لیں، اسے اپنے لیے استعمال میں نہیں لاتے، اسے قبول نہیں کرتے، اسے گھر میں جگہ نہیں دیتے، اللہ تعالیٰ بھی جب تک اچھی طرح ٹھوک بجا کر نہیں دیکھ لیتے کہ یہ مخلص بندہ ہے یا نہیں، یہ واقعی میرے لیے آیا ہے یا نہیں، اگر اب میں اس کو حالات میں ڈال دوں پھر یہ مخلوق کے دروازے پر جائے گا۔ اللہ یہ چاہتے ہیں دنیا کے اندر کہ مخلوق کی حاجتیں مخلوق کو جا کر کسی مخلوق کے دروازے پر مانگنا نہ پڑے، اور اس پریشان سے یہ چاہتے ہیں، یہ پریشان حال کسی مخلوق پر، کسی اور مخلوق کے سامنے اپنے ہاتھ کو نہ پھیلائے، یہ اللہ کی تمنا ہے۔ دینے والوں کو یہ پیغام کہ تم بن مانگے دیا کرو، مالداروں کو یہ پیغام حاجتیں آنے سے پہلے تم حاجت مندوں کی ضرورتیں پوری کر دیا کرو، اور اس فقیر تنگ دست اور قلاش کو یہ پیغام کہ تو اپنے ہاتھوں کو مالداروں امیروں کے سامنے نہ پھیلا، تیرے سامنے اللہ کا دربار ہے، تو وہاں پر آ جا۔ یہ دنیا کا نظام اللہ تعالیٰ اس طرح چلاتے ہیں۔ جی ہاں، اب دیکھیں، اور عجیب بات ہے کہ فتنوں کے زمانے میں ہماری فکروں پر ایک وار کیا گیا اور ہمارے دل پر ایک بالکل ضرب ڈالی گئی، اور ہماری روح پر، ہماری روح کو گندا کرنے کے لیے باقاعدہ ماحول بنایا گیا۔ کیوں؟ دنیا، دنیا اور دنیا کا یقین، دنیا سے ہونے کی باتیں، دنیا کے عوامر میں کامیابی، دنیا کی چار چاندنیاں اور دنیا کی بلڈنگیں، دنیا کی چکا چون کر دینے والی لائٹیں، ان چیزوں نے ہمیں غافل کر دیا، اور اب انسان اگر چاہے کہ پہلے دربار الہی میں جائے تب بھی اس کا دل دنیا میں بچ کر اتنا، دنیا سے بھر کر اتنا زیادہ بھر جاتا ہے کہ یہ چاہ کر بھی اللہ کے دربار میں نہیں جا پاتا، سب سے پہلے اسے دنیا اور دنیا والوں کے سامنے جانا پڑتا ہے۔
تو میرے عزیزو یہ جو فکر پر وار ہوا اور فکر پر جو ضرب ڈالی گئی یہ زمانے کا بڑا فتنہ ہے. ایمان والوں کی شان یہ ہے وَهُمْ عَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ کہ اللہ کی ذات عالی پر کامل اور اکمل اعتماد اور یقین کرتے ہیں, بھروسہ کرتے ہیں. اور میرے عزیزو ایک بات اور عرض کر دوں, دوسرا فتنہ یہ آیا کہ دین بیزاری کا فتنہ, دین بیزاری کا. ہمارے سامنے مسئلہ یہ ہے کہ اگر میں جا کر چند نوجوانوں سے کہوں یا چند پڑھے لکھوں سے کہوں کہ بھائی یہ دین ہے اور یہ نماز ہے, نماز پڑھیں گے آپ تو آپ کو یہ ملے گا اور آپ کو یہ فائدہ ہوگا, اللہ تعالیٰ راضی ہو جائیں گے اور آپ جنت میں چلے جائیں گے, جہنم سے بچنے کا آپ کو پروانہ مل جائے گا, تو چونکہ دنیا میں لگا کر اس قدر غافل کر دیا کہ دین بیزار لوگ باقاعدہ کہتے ہیں کہ ابھی فوراً بالکل کرنٹ میں ہمیں کیا ملے گا وہ بتائیے, فوراً ہمیں کیا ملے گا ہمیں وہ بتائیے. ہر دنیا کا انسان کیش کے چکر میں ہے کہ جو چیز ہمیں فوراً ملے, فوری طور پہ ملے وہ بتائیے. ہم آخرت و آخرت نہیں جانتے, وہاں جو ملے گا ملے گا, یہاں دنیا میں میرا کیا فائدہ ہوگا وہ بتاؤ. اور ایک بات سمجھ لیں, ہمارے دین کی بنیاد, ہمارے دین کی اساس, ہمارے دین کی بالکل ابتدائی اور بالکل اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ ہم لوگ ہمارا اپنا تعلق اور انسانوں کا تعلق آخرت سے جوڑنا چاہتے ہیں, اور جس انسان اور مسلمان کا تعلق آخرت سے جڑا ہوگا اور آخرت پر کامل ہوگا وہی سچا مومن کہلانے کا حقدار ہے. اور ہماری دل کی تمنائیں اور ہمارے دل کے تار جب دنیا اور دنیا کی ضرورتوں سے اور فوراً کیش کے چکر میں لگ جائیں, یقین مانیں ہمارا ذہن, ہمارا دل, ہماری روح ایک عجیب و غریب فتنے کا شکار ہو چکی ہے. یہ آزمائش ہے, یہ ہر انسان اس کا شکار ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دنیا والے طرح طرح سے باتیں لاتے ہیں اور وہ دنیا کے اندر مزاج ایسا بنا دیا کہ اگر آپ کسی کے سامنے کوئی بات رکھیں تو سب سے پہلے وہ پوچھتا ہے اس کا آؤٹ پٹ کیا ہے, آئے گا کیا, ملے گا کیا, بچے گا کیا, بنے گا کیا, مستقبل میں کیا فائدہ ہوگا. اب جب اس کے سامنے ہم آخرت کی بات کرتے ہیں تو پرانے کافر بھی یہ کہا کرتے تھے, کفار مکہ بھی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتاتے ہیں کہ جنت ہے, کہتے ہیں جنت کیا ہے, جنت جہنم ہے, تو وہ مذاق اڑا رہے ہیں, پل صراط ہیں وہ مذاق اڑا رہے ہیں. اور اللہ کے رسول کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنا دربار لگائیں گے, ہر چیز کے متعلق سوال کیا جائے گا, وہ مذاق اڑا رہے ہیں. کیا وہ زمانہ پھر نہیں آ گیا کہ ہم نوجوانوں کے سامنے جب دین کی بات کرتے ہیں کہتے ہیں جب ہوگا تب دیکھا جائے گا؟ کیا وہ دور اور وہ فکریں اور وہ باتیں زبان زد عوام و خواص نہیں ہیں کہ ہم جب کسی کے سامنے جنت اور جہنم کا ان کے سامنے پورا معاملہ رکھتے ہیں تو کہتے ہیں ٹھیک ہے بات کی بات ہو سکتا ہے, تردد میں ہیں لوگ, شک میں ہیں لوگ. یہ بہت بڑا فکر کا فتنہ ہے, یہ دین پر باقاعدہ اٹیک کیا گیا ہے, ہماری فکروں پر اٹیک کیا گیا ہے, ہمارے ذہنوں پر اٹیک کیا گیا ہے. اسلامی جذبات کو فنا کرنے کی باقاعدہ ایک کوشش کی گئی ہے اور یہ بائی پلان بہت عرصے سے کیا جا رہا تھا اور اب بہت حد تک یہ کامیاب ہو گئے. ان کو معلوم ہے کہ مسلمانوں کو آپ اگر غریب بنا دو گے یہ غریب بننے کے لیے تیار, ان کو معلوم ہے آپ ان کو بھوکے مارو یہ بھوکے مرنے کے لیے تیار, ان کو معلوم ہے کہ اگر مسلمانوں کو آپ ننگا کر دیں سڑکوں پر اور ان کو پہننے کے لیے کپڑے نہ دیے جائیں, رہنے کے لیے مکانات نہ دیے جائیں, ہر تمام بنیادی سہولیات سے ان کو محروم کر دیا جائے یہ بالکل برداشت کر لے گا. لیکن آپ اگر جا کر ان سے یہ کہیں گے اللہ کو مت مانو, رسول اللہ کو مت مانو, اللہ کی مت مانو, رسول اللہ کی مت مانو, آپ کے یہ ڈائریکٹ کہنے سے ان کا بچہ بچہ آپ کا دشمن بن جائے گا.
ان کو یہ معلوم ہے کہ یہ مسلمانوں کے دلوں کے جذبات اور مسلمانوں کے دلوں کی تمنائیں ہیں، اب یہ تو نہیں کیا جا سکتا تھا، کیا یہ گیا کہ ان کی فکروں پر اعتماد، ان کی فکروں پر پورا کا پورا اٹیک کیا جائے، ان کے اسلامی جذبات کو نظام تعلیم کے ذریعے فنا کیا جائے، ان کے اسلامی جذبات کو ایجوکیشنل سسٹم کے ذریعے تباہ کیا جائے، ان کے اسلامی جذبات کو ٹھیس پہنچائی جائے فلموں اور ڈراموں کے ذریعے، ان کے اسلامی جذبات کو یہودیوں اور عیسائیوں کا کلچر عام کر کے ان نوجوانوں کے جذبات کو، شہوانی جذبات کو حیوانی بنا دیا جائے، اور ان کے جذبات، اسلامی جذبات کو فنا کر دیا جائے، اور جنت اور جہنم کے تصور سے جب نوجوانوں کے دلوں کو اور مسلمانوں کے دلوں کو خالی کر دیا جائے گا، ہم جو چاہیں گے ان سے یہ کروا لیں گے۔ یہ فکری الحاد کا دور اور فکر کے ایسے ایسی آزمائشیں کہ لوگ سمجھنے کو تیار نہیں ہیں۔ پہلے کسی قوم کی قوت فکر فنا ہوتی ہے، اس کے بعد اس قوم کی عظمتوں کو زوال کا منہ دیکھنا پڑتا ہے۔ جب قوت فکر و عمل فنا ہو جائے، صحیح اور غلط کی تمیز فنا ہو جائے، اور ایک عجیب و غریب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، عجیب زمانہ آ جائے گا، عجیب قیامت کی علامات صغرہ میں یہ علامت ہے، انسان کو حلال اور حرام کی تمیز مٹ جائے گی، حلال اور حرام کی تمیز بالکل مٹ جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ کیا وہ زمانہ نہیں آ گیا؟ کیا یہ فتنے کا دور نہیں ہے؟ ہاں، حلال کی تمیز، حرام کی تمیز مٹتی چلی جا رہی ہے۔ سود کو، انٹرسٹ کو یہ پوچھا جاتا ہے، جب ہم ہوم لون سود، بینک لون سود، بائک لون سود، بزنس لون سود، ایجوکیشن لون سود، حرام حرام حرام، جب ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں بتاتے ہیں تو نوجوان پڑھا لکھا طبقہ ہم سے یہ پوچھتا ہے، بتائیں واٹ از دا لاجک، لاجک کیا اس کے حرام ہونے کا؟ کیا یہ لاجک کافی نہیں ہے؟ اس کی حکمت کیا حرام ہونے کی؟ آخر اس میں نقصان کیا ہے؟ وہ ہمیں پیسہ دے رہا ہے، ہم اس کو پیسے پہ پیسہ دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب کوئی قانون بیان کرتے ہیں، اللہ کے بیان کرنے والے قوانین میں حکمتیں پوشیدہ ہوا کرتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس سے قوموں کا عروج و زوال طے کرتے ہیں، اور جو قوانین اللہ تعالیٰ بتا دیں اس سے قوموں کا عروج و زوال طے ہوتا ہے، قوموں کی ترقیاں اور تنزلی اس سے طے ہوتی ہے، قوموں کی ذلتیں اور رسوائیاں اور رفعتیں اور بلندیاں اس کی ضامن ہوا کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب کوئی بات کہہ دی یہ چیز حرام ہے، تو سب سے بڑی بات یہی تو بات ہے نا، یہی تو فکر کو گندا کر دیا گیا، اور اسلامی فکروں کو تباہ کر دیا گیا، اور فکروں پر ایک یلغار کی گئی کہ ان کو قرآن سے ان کا تعلق ختم کیا جائے، احادیث سے تعلق ختم کیا جائے، نبی سے روحانی جذبات کو فنا کر دیا جائے، اللہ تعالیٰ سے عشق اور محبت کی باتیں ان کے سامنے کبھی نہ ہوں، ان کا ایک تعلق، قلبی تعلق نہ رہ جائے، اگر بہت زیادہ ہو تو یہ نام کے مسلمان رہ جائیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرما دیا تھا قرب قیامت سے پہلے، ہاں وہ وقت آئے گا، لا يبقى الاسلام الا اسمه، نہیں باقی رہے گا اسلام مگر صرف اس کا نام باقی رہ جائے گا۔ یہ وہی زمانہ ہے، ہمارے جذبات کو بالکل بدل کر رکھ دیا گیا، ہماری تمناؤں اور ترجیحات کو بدلا جا رہا ہے۔ یہ غور کا مقام ہے، یہ عبرت کا مقام ہے، اور یہ ہوش کے ناخن لینے کا مقام ہے۔ تو اب جب وہ پوچھتے ہیں لاجک کیا ہے، کیا مسلمان ہونے کے بعد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اسلام کی بنیاد، اسلام کی پوری عمارت اسی کلمے پر کھڑی ہے، اس کا ترجمہ ہم جب بچے ہوتے ہیں ہمیں رٹوا دیا جاتا ہے، پڑھوا دیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، ہمیں جب یہ کلمہ بتا دیا گیا، اس کی ڈیفینیشن ہمیں سکھا دی جاتی ہے، اس کا ترجمہ ہمیں بتا دیا جاتا ہے، اس کا مفہوم ہمیں بتا دیا جاتا ہے، کلمے کا تقاضا اللہ سے وفا ہے، کلمے کا تقاضا اللہ سے وفا ہے، کلمے کا تقاضا محمد عربی سے محبت ہے، کلمے کا تقاضا اللہ تعالیٰ کی ماننا ہے۔ جب یہاں پر کلمے کا تقاضا آ گیا، اب میرے رب کریم کا جو حکم ہوگا میرے لیے سب سے بڑی لاجک اور حکمت وہی ہوگی۔ نہیں مانتے ہم ظلمتوں بھرے دستور کو،
نہیں مانتے ہم یہود کے دیے ہوئے پروپیگنڈے کو، نہیں مانتے ہم عیسائیوں کے دن رات اسلام کے خلاف کرنے والی سازشوں کو، ہم اس کو اپنی پیر کی جوتیوں تلے رون دیتے ہیں۔ ہم تو ہمارے سامنے صرف اور صرف خدا وحدہ لا شریک کا قانون ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں۔ سب سے پہلے جس بات کی ضرورت ہے نا، وہ اسلام کو اپنے دل کے اندر اس کی جڑوں سے لے کر، اس کی بنیادوں سے لے کر، اس کے اخیر تک، اپنے سر کے بالوں سے لے کر اپنے پیروں تک ایک قلبی اور گہرا تعلق پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ یقین مانیے کوئی آ کر ہم سے ڈائریکٹ کافر ہونے کے لیے نہیں کہہ سکتا، کوئی آ کر، لیکن فقہا نے لکھا ہے، جب آج زمانہ دیکھیں، حالات دیکھیں، نوجوانوں کو دیکھیں، زبان پر ایسے ایسے کلمات ہیں اور ایسے ایسے بول ہیں جس کے بول دینے سے انسان ایمان سے نکل جاتا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے جو یہ فرمایا تھا، یصبح مومنا ویمسی کافرا ویمسی مومنا یصبح کافرا، صبح کا مومن شام کو کافر ہوگا، شام کا مومن صبح کو کافر ہو جائے گا، یہ وہ زمانہ آ چکا ہے۔ ایمان، اللہ کے رسول نے یہ بھی تک فرما دیا، اس قدر ایمان دلوں سے نکل جائے گا لوگوں کو خبر بھی نہیں ہوگی، جس طرح آٹے سے بال نکال لیا جاتا ہے پتہ بھی نہیں چلتا، دلوں کے اندر سے ایمان اس طرح نکل جائے گا۔ لا یبقی الاسلام الا اسمہ، قرآن باقی نہیں رہے گا مگر اس کے حروف، اور اسلام باقی نہیں رہے گا مگر اس کا نام۔ عجیب بات ہے، مجھے یاد آتا ہے، یہ محنت معمولی محنت نہیں ہے اور نئی محنت نہیں ہے، بڑی پرانی محنت ہے۔ وہ ایک بچی آئی اے ایس کا ایگزام دینے کے لیے، سنیے ذرا، ایک لڑکی آئی اے ایس کا ایگزام دینے کے لیے کتنے نالج کی ضرورت ہوتی ہے، کتنا پڑھنا پڑتا ہے اور کس قدر اس میں محنت کرنی پڑتی ہے، ہم سب جانتے ہیں، پڑھا لکھا مجمع بیٹھا ہے، دن رات جنرل نالج آپ کو کرنی ہے، پڑھائی کرنی ہے، بک چاٹنی ہے، ساری چیزیں، اتنی محنت کے انسان پریشان ہو جاتا ہے۔ ایسی بچی جو آئی ایس کا ایگزام دینے کے لیے، مجھے یاد آتا ہے کہ جامعہ ملیہ پہنچی، وہ دلی، اس کا نام تھا معراج النساء، بڑی پرانی بات ہے، میں نے ایک بڑے عالم سے بچپن میں یہ واقعہ سنا تھا۔ تو اس زمانے میں جامعہ کے وائس چانسلر تھے فخر الدین علی احمد، جو ہمارے ملک کے غالباً وہ پریسیڈنٹ بھی رہے ہیں یا وائس پریسیڈنٹ رہے ہیں، جی، تو وہ وہاں کے وائس چانسلر بھی تھے، وہ بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا، بیٹا میں تم سے اس کے کوشچن تو کروں گا جو جس کے لیے تم آئی ہو، لیکن تمہارا نام کیا، واٹ از یور نیم؟ تو اس نے کہا، مائی نیم از معراج النساء۔ تو انہوں نے پوچھا، تمہارے نام کا مطلب کیا ہے، تمہارے نام کا مطلب کیا ہے؟ تو وہ کہہ رہے ہیں، بچی کہہ رہی ہے، خاموش ہے، پھر خاموش ہے، پھر خاموش ہے۔ انہوں نے سوال کو آسان کیا، بیٹا معراج جانتی ہو کس کو کہتے ہیں؟ سنیے، معراج جانتی ہو کس کو کہتے ہیں؟ وہ خاموش ہے۔ پھر اس سے اور سوال کو آسان کیا، اللہ کے رسول عرش پہ گئے تھے، اللہ سے باتیں ہوئی تھیں اور نماز کا تحفہ لے کر آئے تھے، وہ جھلا کر لڑکی کہہ رہی ہے، میں یہاں پر آپ کے اسلامک کوشچنز کے آنسر دینے کے لیے نہیں بیٹھی ہوں، پلیز ایکسکیوز می، آئی ڈونٹ اباؤٹ اینی تھنگ از نون ایز اسلام۔ اس طرح کے جملے اس نے کہے، مجھے معاف کریے، مجھے معاف کریے، میں برائے مہربانی، میں آپ کے اس طرح کے سوال کے جواب دینے کے لیے نہیں بیٹھی، میں نہیں جانتی واٹ از اسلام، آئی ڈونٹ اباؤٹ اینی تھنگ، میں کچھ بھی نہیں جانتی، مجھ سے سوال۔ وہ حیران ہو گئے، 26-27 سال کی لڑکی جو آئی ایس کا ایگزام دینے کے لیے بیٹھی ہے، اتنا پڑھ لکھ کر آئی ہے، اور باقاعدہ عجیب بات تو یہ ہے کہ برقوں میں آئی ہے، اسلام صرف ظاہر پرستی بن کر رہ جائے گا، اسلام صرف ظاہر پرستی بن کر رہ جائے گا، اور عجیب بات ہے، ہمارا یہ دین وہ عظیم دین ہے جس کے اندر ظاہر سے زیادہ باطن پر زور دیا گیا ہے۔ وہ حیران ہو گئے، وہ جواب نہیں دے سکی بچی، یہ ایک واقعہ نہیں ہے، یہ باقاعدہ ایک سبق ہے، اور یہ کالجز کے اندر جانے والے نوجوانوں کی موجودہ صورتحال ہے، یہ انسٹیٹیوٹس کے اندر جانے والے بچوں کی موجودہ کنڈیشن ہے، کرنٹ سچویشن ہے ان کی۔
یہ عجیب بات ہے، ہم ان کو آج تک تو ہم یہ تصور کرتے ہیں جب ہم غیروں سے ملاقات کرتے ہیں ہم سب سے پہلے ان کو ان کے نام کا مطلب پوچھتے ہیں، وہ نہیں جانتے اپنے نام کا مطلب، کیوں؟ ان کے نام کی نہ کوئی پریبھاشا ہے، نہ کوئی ڈیفینیشن ہے، نہ کوئی اگلا پچھلا ہے، نہ ان کا کوئی مسئلہ ہے، لیکن ہمارے تو ناموں کے مطلب ہوا کرتے ہیں۔ کسی کا نام نبیوں سے ملتا ہے، کسی کا نام صحابہ سے ملتا ہے، کسی کا نام کسی اسلامی واقعے سے ملتا ہے، کسی کا نام قرآن میں آیا ہے، تو ہماری تو کوئی نہ کوئی تاریخ ہوا کرتی ہے نا۔ اب جب مسلمان بچوں کو اپنے نام تک کے مطلب نہ معلوم ہوں، آپ سوچ سکتے ہیں کس طرح فکروں پر یلغار کی گئی، اور یہ اسلام کو ایک رسمی مذہب بنا کر پیش کیا گیا۔ اسلام ظاہر کو بھی بنانے کا حکم دیتا ہے، باطن کو بھی بنانے کا حکم دیتا ہے، اسلام اپنی فکروں کو پاکیزہ کرنے کا حکم دیتا ہے۔ یہ محنت جو آج باطن نے کی ہے نا، یہ معمولی محنت نہیں ہے، یہ وہی زمانہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، فتنے تم پر ٹوٹ پڑیں گے۔ ہاں کیسے ٹوٹیں گے؟ آگے سے بھی آئیں گے، دائیں سے بھی آئیں گے، بائیں سے بھی آئیں گے، ہر طرف ایک فتنوں کا سیلاب اور فتنوں کا سمندر ہوگا، اور کامیاب ہو جائیں گے اس زمانے میں وہ لوگ جو اپنے آپ کو فتنوں سے بچا لیں۔ اور ہم اصل عجیب بات یہ ہے کہ ہم لوگ فتنوں سے بچنے کی کوئی محنت نہیں کر رہے ہیں۔ جب دجال آئے گا، میں بار بار اس ایک جملے کو کہتا ہوں، لیکن میری بدقسمتی یہ کہ میرے پاس باقاعدہ تحقیق کا، مطالعے کا اور نوٹ بنانے کا مجھے موقع نہیں مل پا رہا ہے، ورنہ میں تفصیل سے باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا، کہ جب دجال آئے گا پوری کی پوری انسانیت اور مسلمان خصوصاً دو جماعتوں میں منقسم ہو جائیں گے، بٹ جائیں گے۔ ایک ظاہر پرستوں کا گروہ اور جماعت، کہ ان کا تعلق ظاہر سے ہوگا اور ان کے دل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت سے پہلے ایک زمانہ آئے گا، السنتهم احلا من الاصل وفی بعد الرواية السکر وملابسهم الین من حریر وقلوبهم قلوب الذئاب۔ ہاں ان کی زبانیں شہد سے زیادہ میٹھی ہوں گی، ان کے لباس ریشم سے زیادہ نرم ہوں گے، لیکن ان کے دل وہ بھیڑیوں کے دل بن پڑیں گے۔ آج ہمارے دلوں کا حال یہی ہے، بے چین دل لیے پھرتے ہیں، مضطرب دل لیے پھرتے ہیں، بالکل گناہوں میں ڈوبا ہوا دل لیے پھرتے ہیں، کبھی خیال بھی نہیں آتا اپنے اس کالے دل کو، اللہ نہ کرے اگر ہمارے سامنے ہمارے دلوں کی تصویریں آ جائیں ہم شرما جائیں، شرم سے ڈوب مریں، اتنا کالا ہمارا دل ہے، اس قدر سیاہ دل لیے پھر رہے ہیں ہم۔ نہ باتیں اثر کر رہی ہیں، نہ قیامت کی علامات کا بالکل ہمیں کوئی استحضار ہے کہ کس قدر زمانہ تیزی سے ترقی کر رہا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا والساعة انا انما انا والساعة كهاتين او كما قال علیہ السلام، میں اور قیامت اس طرح ہیں، بالکل اس طرح، میں اور قیامت بالکل اس طرح ہے، کہا تین آپ نے فرمایا، اتنے قریب ہیں۔ اب قیامت جب آئے گی، قیامت کے آنے سے پہلے زمین کے اندر ایک فساد ہوگا، اور انسانوں کے اندر ایک فساد ہوگا، اور فتنوں کا زمانہ آ جائے گا۔ دجال کی آمد سے پہلے، یہ جس زمانے میں میں اور آپ سانس لے رہے ہیں نا، یہ دجالی دور ہے، اور اس کے اندر جو دو جماعتیں بنیں گی قرب قیامت سے پہلے، وہ جماعتیں ہوں گی، ایک ایمان والوں کی جماعت ہوگی اور ایک ظاہر پرستوں کی جماعت ہوگی۔ ایک کا تعلق مال سے، اسباب سے، دنیا سے، دولت سے، محلات سے، ہیروں سے، جواہرات سے، شاہوں کے باغات سے، ان کے تاجوں سے، ان کے تختوں سے ہوگا، اور دوسری جماعت کا تعلق اللہ سے، ایمان سے، نبی سے، قرآن سے، اسلام سے، جنت سے، جہنم سے ہوگا۔ اور یہ جماعت کہے گی کہ دیکھو اس طرف آ جاؤ، یہاں بہت اسکوپ ہے، اس طرف آ جاؤ، یہاں بہت تیزی کے ساتھ آؤٹ پٹ ملتا ہے۔ یہ جماعت کہے گی دنیا پرستی میں مگن ہو جاؤ، اور یہ دوسرا گروہ اور دوسری جماعت کہے گی نہیں نہیں، آج بھی مسجدوں کی اذانیں اور مسجدوں کی صدائیں تم کو بلا رہی ہیں لا الہ الا اللہ کہہ کر،
حیال الصلاح حیال الفلاح کی صدائیں آج بھی مسجدوں میں گونج رہی ہیں. آؤ یہاں مسجدوں کی طرف آؤ. وہ جماعت قریا قریا گاؤں گاؤں اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے سرگرداں ہوگی. وہ جماعت لوگوں کو اللہ اللہ سکھائے گی. ہم لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم سب مومن اور مسلمان ہیں. واللہ کہہ رہا ہوں اپنے ایمان کی خیر منائیں، اپنے ایمان کی خیر منائیں. عجیب بات ہے نا، سنا دوں ایک واقعہ حضرت عبداللہ بن مسعود کا. معمولی سمجھا ہم نے، ہم بہت بڑے مسلمان ہیں، پانچ وقت کی نمازیں پڑھ لی ہم بہت بڑے مسلمان ہیں، داڑھی ٹوپی جبہ امامہ پہن لیا ہم بہت بڑے مسلمان ہیں. نہیں نہیں، ہم شاید نام کے مسلمان تو ہیں، اسلام دلوں سے نکلا ہوا ہے، اسلام کی عظمت دلوں سے نکلی ہوئی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود افقہ الصحابہ، صحابہ میں فقہ میں بڑا مقام. وہ صحابی رسول فرماتے ہیں ابھی ابھی ایمان کی فکر ہم میں سے ہر ایک کو بالکل ختم ہو چکی ہے. اسباب کی فکر ہے، کپڑوں کی فکر ہے، گھر بنانے کی فکر ہے، دولت بنانے کی فکر ہے، ایمان پر محنت کی فکر اور ایمان کو بچانے کی فکر بالکل. میرے عزیزو، میرے بزرگو، صاف سن لیں، اللہ ہمیں یہ بات سمجھا دے سارا کچھ کر کے جائیں اور خاتمہ ایمان پر نہ ہو، سب بیکار، سب بیکار. اور یہ ایمان پل پل میں بدلتا رہتا ہے، یہ کیفیتیں لمحہ لمحہ بدلتی ہیں، یہ حالات، یہ قلب کی کیفیات لمحہ لمحہ تبدیل ہوتی ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی ابھی قبر اطہر میں اتارا ہے، ہم نے ابھی آپ پر مٹی ڈالی ہے، اور ہم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کی قبر اطہر پر ابھی کھڑے تھے، اب دور ہٹے ہیں. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم پڑھ کر جب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک سے ہٹا ہوں، حضرت ابن مسعود کا یہ جملہ دلوں کو جھنجھوڑ دیتا ہے. فرماتے ہیں میں نے اپنے ایمان کی کیفیت کو بدلا بدلا پایا ہے. زمانے نبوت میں ہونے کے بعد، صحبت نبوی میں رہنے کے بعد، وہ ابن مسعود تو یہ کہہ دیں کہ میں نے اپنے ایمان کی کیفیت کو جب نبی کے ساتھ تھے کیفیت ایمانی کچھ اور تھی، جب نبی کے ساتھ تھے حالت ایمانی کچھ اور تھی، ابھی نبی دنیا سے گئے ہیں اور آپ نے ظاہری آنکھیں بند کی ہیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قبر اطہر میں گئے ہیں، ہم نے اتارا ابھی ہٹے ہیں، میں نے اپنے ایمان کی کیفیت کو بدلا بدلا پایا. ابن مسعود کو اپنے ایمان کی فکر تھی، ہمیں اپنے ایمان کی فکر نہیں ہے. ہاں فتنوں کا زمانہ اور دجالی دور جب آئے گا ہم اس زمانے میں سانس لے رہے ہیں. دجال کی ایسی پلاننگ اور ایسے حالات میں کھل کر عرض کروں گا انشاءاللہ آئندہ کے جمعوں میں. اللہ کرے میرے ذہن و قلب کو یکسوئی نصیب ہو اور بالکل میں یکسو ہو کر اس پر بات کروں، اللہ کرے، اور قیمتی باتیں آپ کے سامنے عرض کروں، اور اللہ تعالی ہمیں دجال کے فتنے سے اور دجال کا لشکر بننے سے حفاظت فرمائے. اس زمانے میں اگر ابھی موجودہ حالات میں دجال آ جاتا ہے، میں یہ گواہی نہیں دے سکتا کہ میں دجال کے لشکر سے بچ سکوں گا یا نہیں. ایمان کی حالت اور ایمان کا لیول وہ بن پڑا. اعمال، اور ہم یہ کہہ رہے ہیں تھوڑے سے عمل کے بعد، مومن تھوڑے سے عمل پہ کبھی راضی نہیں ہوا کرتا، مومن کا دل تھوڑے سے عمل سے کبھی نہیں بھرا کرتا، مومن کا دل کبھی سیراب نہیں ہوا کرتا. وہ عمل کیے جاتا ہے، کیا جاتا ہے، کیا جاتا ہے، اب میرا اللہ راضی ہو جائے گا. اور ہمارے دلوں کے اندر نفاق ہے، نفاق ہے، نفاق ہے. ہاں اس وجہ سے ہم تھوڑے سے عمل پر سمجھتے ہیں اللہ کی جنت لکھوا لی ہے. حضرات صحابہ کر کر کے کہتے تھے پتہ نہیں کیا ہوگا، پتہ نہیں کیا ہوگا. حضرات تابعین سن سن کے، پڑھ پڑھ کے، بتا بتا کے دعوت دین کا کام کر کر کے اور دنیا کے اندر دین کی فکریں عام کر کے کہتے تھے پتہ نہیں میرا کیا ہوگا. ایک تابعی نے عجیب بات کہہ دی، منتخب میں روایت موجود ہے، ایک تابعی نے عجیب بات کہہ دی کہ میں نے 70 صحابہ سے ملاقات کی ہے. 70 صحابہ سے عجیب بات فرماتے ہیں، میں نے ان میں سے ہر ایک کو اپنے ایمان کے بارے میں متفکر پایا ہے، میں نے ان میں سے ہر ایک کو اپنے ایمان کے بارے میں پریشان اور مضطرب پایا ہے، اور آج ہم میں سے ہر ایک اپنے ایمان پر مطمئن ہے. واللہ ذرا غور تو کریں کبھی تنہائیوں میں بیٹھ کر ہمارے ایمان کا لیول کیا ہے.
ایمان والا کہہ لینا، سمجھ لینا بڑا آسان، لیکن اپنے قلب کو، اپنی روح کو، اپنی نگاہ کو، اپنے دماغ کو، اپنے ذہن کو، اپنی فکروں کو، اپنے کلچر کو مسلمان بنا لینا بڑا مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ اور دجال کے آنے سے پہلے باقاعدہ وہ پلاننگ کی جائے گی کہ نوجوانوں کے اندر سے اور مسلمانوں کے اندر سے ایک گروہ اور جماعت تیار کر لی جائے۔ بظاہر تو وہ مسلمان، عجیب بات ہے، اللہ کے رسول نے ایسی بھی روایات بیان فرمائی، میں نام نہیں لیتا، بہت کھل کے عرض نہیں کرتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک داڑھی پگڑی والے اور دیندار نظر آنے والے 70,000 لوگ دجال کے لشکر میں شامل ہوں گے۔ ہم مطمئن بیٹھے ہیں اپنے ایمان پر، ہم مطمئن بیٹھے ہیں اپنی داڑھیوں ٹوپیوں پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ میرے یہ جمعہ کا بیان آئندہ جمعہ کے بیانات کا مقدمہ اور پریفیس ہے۔ اب مجھے جو اس کے بعد نقل کرنا ہے، بیان کرنا ہے، وہ دجالی دور، دجال کے فتنے، دجال کی آمد، یاجوجی ماجوجی نظام، اور اس زمانے کے اندر جو مزید نئی تحقیقات اور نیو ریسرچ ہوئی ہیں بہت ساری، برمودا تیکون، الومیناتی، ان سب پر انشاءاللہ فری میسن اور یہودیوں کی تنظیمیں ایک مستقل کئی جمعے اس میں لگیں گے۔ میں بتاؤں گا کہ ہم لوگ خصوصاً اللہ سے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں تمام انبیاء نے دجال کے فتنے سے اپنی امتوں کو ڈرایا ہے، میں بھی تم کو دجال کے فتنے سے ڈراتا ہوں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی فرماتے ہیں تمام دعاؤں میں ہر فرض نماز کے بعد دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال، اے اللہ مجھے فتنے دجال سے بچا دیجئے، مجھے دجال کے فتنے سے بچائیے گا۔ کتنا عجیب فتنہ ہوگا وہ، اور جب کوئی دجل اور فریب آنے والا ہوتا ہے اس کی تیاری بہت پہلے سے کر لی جاتی ہے۔ آج یہودی اور عیسائی اس کے آلے کار اور کارندے بن چکے ہیں اور اس کے ورکر بن چکے ہیں، اور پوری دنیا کے اندر دجالی نظام کو، نیو ورلڈ آرڈر کو لاگو کرنے کی پوری کوشش ہے کہ پوری دنیا کے اندر سے مذہب اور مذہبیت کا تصور ختم کر دیا جائے، نہ کوئی مسجد باقی رہے۔ مجھے کھل کے کہنے دیجئے، یہ بات غیروں تک بھی پہنچے گی، نہ کوئی مندر باقی رہ جائے، کوئی خدا کو پوجنے والا اور اس کی عبادت کرنے والا باقی نہ رہے، صرف اور صرف دنیا کے اندر شیطان کی عبادت ہو اور شیطان کو پوجا جائے۔ یہ ان کے دل کی تمنائیں ہیں۔ قد بدت البغضاء من افواههم، ہاں ان کے دلوں سے کبھی کبھی یہ تمنائیں چھلک پڑتی ہیں اور ان کی زبان پر آ جاتا ہے۔ یہودی یہ صاف اعلان کر چکے، اور شیطان کے پوجا کرنے کا ان لوگوں نے چرچ بنا لیا ہے، اور پوری دنیا پر یہ فکر اور یہ سوچ وہ نافذ کرنا چاہتے ہیں کہ دنیا کو اللہ تعالی اور ایک واحد خدا واحد کی عبادت سے ہٹا کر شیطان کی عبادت پر لگا دیا جائے، اور ہمارے اندر دلوں کے اندر ایک معبود بیٹھا ہوا ہے جس کو میں اور آپ نفس کہتے ہیں۔ دجال کی غلامی میں، دجال کے لشکر میں وہ لوگ بہت جلدی آ جائیں گے، اور دجال کے پورے پورے پلان میں، اور دجال کے منصوبوں میں، اور دجال کے پورے نظام کے وہ لوگ پابند بن جائیں گے جو نفس کے بندے اور نفس کے غلام ہوں گے۔ حضرات صحابہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے پہلا کام کیا تھا وہ ان کے دلوں کو پاک کیا تھا۔ آج جو دو طرح کی محنت اور دو طرح کے فتنے عجیب و غریب ہیں، جو پوری اسلام کی بنیاد اور اسلام کی عمارت جس پر کھڑی ہے، اللہ کا تصور، ایک اللہ کا تصور، تو یہ پورا کا پورا خراب کیا جا رہا ہے باقاعدہ محنت کر کے، کہ لوگوں کے ذہنوں سے بھلوا دیا جائے کوئی اللہ بھی ہے، اور نوجوانوں کے ذہنوں کو مشکوک کیا جائے، اللہ ہے تو کیسا ہے، اللہ ہے تو کہاں ہے، اللہ ہے تو اس کی طاقت کیا ہے، اور عجیب و غریب نوجوانوں کے ذہنوں میں سوالات کہ جب یہ اللہ سے غافل ہوگا اور اللہ کو نہیں مانے گا، یہ ہمارا کارندہ بن جائے گا، یہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا، اور دوسرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہمارا قلبی تعلق تھا نا، اس کو باقاعدہ ختم کرنے کی کوشش کی گئی۔ وہ کیسے کی گئی کہ قرون اولا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے، بہت توجہ سے سنیے، صحابہ نے اس زمانے میں نبی کو جیسا کرتے دیکھا، صحابہ نے ویسا کیا۔
تابعین نے ان کو جیسا دیکھا انہوں نے ویسا کیا، اور تبع تابعین نے ان کو جیسا دیکھا نبی کا قول، نبی کی فعل، نبی کے اعمال، نبی کے احوال، نبی کی راتیں، نبی کا سونا، نبی کا اٹھنا، نبی کا مسکرانا، نبی کا رونا، نبی کے آنسو، نبی کی کیفیات، ساری کی ساری صحابہ نے اپنے دلوں کے اندر، اپنے بدن پر، اپنے جسم پر، اپنی عقل پر پورا کا پورا نافذ کر لیا تھا، اور اپنے بعد والوں کو یہ پیغام دیا تھا۔ یہودیوں اور عیسائیوں نے یہ کیا، ہماری تہذیب کو بدل کر یہ محنت کی۔ اب ان کا تعلق ہوگا نبی سے لیکن رسمی ہوگا، قلبی نہیں ہوگا۔ اور ایک بات بہت عجیب و غریب بات، یہ جو فکر نافذ کی جائے گی، کلچر نافذ کیا جائے گا، یہ جو اسلام کے اعمال کی ٹوپی، کیا ہے ٹوپی؟ کچھ بھی نہیں ہے ٹوپی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر ڈھانپا ہے، ہم ڈھانپیں گے۔ کیا ہے سفید لباس؟ نبی نے سفید پہنا ہے، ہم پہنیں گے۔ ڈھیلا ڈھالا لباس نبی سے محبت کی علامت ہے، ستر کو چھپا لینے والا لباس، آپ کی بے شمار روایات ہیں، ہم ویسا لباس پہنیں گے۔ جو نبی نے کھانا کھایا ہم وہ کھائیں گے، اور جتنا اور جیسا نبی نے بتایا ہم ویسے کریں گے۔ جب مسلمانوں کی یہ کیفیت باطل نے دیکھی، ان سے رہا نہ گیا، ارے یہ تو ہر جگہ نبی کے نام، نبی کے نام پر یہ جیتا ہے، نبی کے نام پر یہ مرتا ہے، نبی کے نام پر یہ گردنیں کٹانے کو تیار ہیں۔ ایسا کرو، ان کے تعلق کو نبی سے کمزور کر دو، اور پھر نبی کی شان میں گستاخی کرو، ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہاں وہ گستاخ ہیں، وہ کائنات کے بدترین کافر ہیں جو نبی کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، لیکن کیا ہم اپنے اعمال سے نبی کو تکلیف نہیں پہنچا رہے؟ ہم اپنی گستاخیوں کا جواب کب دیں گے؟ ہم اپنا احتساب کب کریں گے؟ ہم اپنے دل کو کب کہیں گے کہ اب تو نے بہت نبی کے سینے پر خنجر چلائی ہے، اب تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک قلبی اور روحانی تعلق پیدا کر لو؟ ایک عجیب بات بتاتا ہوں، ایک بڑے عالم گزرے ہیں، وہ بیان فرما رہے تھے، بیان فرماتے ہوئے وہ کہنے لگے، نبی کے قلب اطہر سے ایک نور کا تار نکلتا ہے، سنیے، ایک نور کی کرنیں اور شعائیں پھوٹتی ہیں، اور وہ تار ہر امتی کے دل سے جڑا ہوتا ہے، اور جب وہ درود پڑھتا ہے، جب وہ سنتوں پر عمل کرتا ہے تو تعلق مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جاتا ہے۔ جب وہ اللہ والے اپنی مجلس کے اندر اس بات کو بیان فرما رہے تھے تو ایک آدمی اٹھا اور کہنے لگا، میں نہیں مانتا اس بات کو۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کشف کی کیفیت سے بھی نوازا تھا، صاحب کرامات بزرگ تھے، وہ کہنے لگے نہیں مانتے۔ کہاں؟ کہنے لگے اللہ سے ڈرو، تمہارا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوگا، ہر امتی کا نبی کے قلب سے ایک تعلق ہے۔ انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، تم کو وہ تار نظر آتا ہے؟ وہ آدمی کہنے لگا، انہوں نے کہا ہاں ہمیں نظر آتا ہے، ہمارا یقین ہے کہ ہم نبی کے چاہنے والے ہیں۔ انہوں نے وہ کہنے لگا کہ ایسا ہے کہ پھر میرا وہ تار تم کاٹ دو۔ جب اس نے وہ کہا تو حضرت کو جلال آیا، اور انہوں نے باقاعدہ کہا کہ اللہ سے ڈر، یہ نہ کر۔ وہ نہ مانا، انہوں نے کہا جا، اب تیری خیر نہیں، اور یقیناً وہ آدمی کفر کی موت مرا ہے۔ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان کے شاگردوں نے باقاعدہ کتابوں کے اندر یہ واقعہ لکھا، میں نے پڑھا بھی اس واقعے کو، اور میں اس کو اس لیے بتا رہا ہوں، مجھے کرامات بتانے کا کوئی شوق نہیں ہے، میں نہیں بتاتا عام طور پر، الحمدللہ میرے 200-300 بیانات اٹھا کر دیکھ لیں، بہت کم، حالانکہ یہ بات سب کے نزدیک متفق علیہ ہے کہ کرامات الاولیاء حق، ہماری عقائد کی کتابوں میں لکھا ہے، اہل سنت کی بھی، اہل حدیث کی بھی، بریلوی حضرات کی، تمام کی کتابوں میں متفق عقیدہ ہے کہ اولیاء کی کرامات برحق ہیں، لیکن مجھے شوق نہیں ہے، میں نہیں بتاتا، اور اس کو بہت مناسب نہیں سمجھتا، سمجھ میں آنے والی بات کرنی چاہیے، لیکن یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہمارا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قلبی اور روحانی تعلق ہے، جب جب ہم نبی کی منشا کے خلاف کام کرتے ہیں نبی کو ٹھیس پہنچتی ہے، جب جب ہم اپنے چہرے پر اس طرح پھیرتے ہیں نبی کو روحانی تکلیف پہنچتی ہے، جب جب ہم نبی کا نام آنے پر درود نہیں پڑھتے نبی کو تکلیف ہوتی ہے، جب جب ہم نبی کی کسی امتی کو ستاتے ہیں نبی کو تکلیف پہنچتی ہے۔ دنیا کے اندر باطل نے فکریں کر کے، محنتیں کر کے ہمیں اپنا فکری، ذہنی، عملی غلام بنا لیا، اور ہم ان کے غلام بنتے چلے گئے۔ اللہ سے اس جرم عظیم کی معافی مانگیں۔
فتنوں کا زمانہ ہے، اور اس زمانے میں اللہ کے رسول صحابہ یہ دعا پڑھ رہے ہیں اور اللہ کے رسول یہ دعا کر رہے ہیں کہ پڑھو اور مانگو اللہ سے، اللہ ہمیں فتنوں سے بچا لیجئے۔ تو یہ دجالی دور، اور یہ دجالی دور کی ابتدا ہے، اس کو پوری طرح سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جو حالات آج عام ہو گئے اور ارتداد آ رہا ہے نا، جو لوگ اسلام سے پھر رہے ہیں اور اسلام کو کوئی اہمیت نہیں دے رہے، پھر وہی بات کہنی پڑے گی۔ وجہ اس کی یہ ہے، ان کو سامنے کچھ نظر نہیں آ رہا ہے۔ کیا ملے گا؟ کچھ نہیں ملے گا۔ مسلمان بن کر وہی پانچ وقت کی نماز اور وہی تین ایک مہینے کے روزے اور وہی مال کی زکوٰۃ، یہی تو ہونے والا ہے مسلمان بن کر۔ اس قدر ہلکا بنا کر اسلام کو پیش کیا گیا کہ لوگ اسلام سے پھر رہے ہیں اور دین بیزاری کا مزاج عام ہو رہا ہے۔ اس چیز پر محنت کی ضرورت ہے کہ ہم بچپن سے، میں یہاں نوجوان بچے بیٹھے ہوتے ہیں اسی گریس اسکوائر کے باہر، جو پیچھے دکانوں کی طرف جگہیں، لڑکے لڑکیاں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، لڑکے لڑکیاں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، نہ ماں باپ کو فکر ہے ان کا کیا ہوگا۔ کلمہ پوچھ لو تو ان کو کلمہ نہیں آتا، وضو غسل کے فرائض پوچھ لو ان کو وضو غسل کے فرائض نہیں آتے۔ ہم اور امام صاحب جی گئے ایک بچے بچی کے پاس، ان کو کہا کیوں بیٹھے ہو، یہ تمہاری بیوی ہے؟ تو کہہ رہا نہیں۔ میں نے کہا پھر نکاح کر لو جلدی سے۔ کہہ رہا ماں باپ سے کہہ دیا ہے بس ہو جائے گی، ابھی عمر ہی کیا ہے۔ یہ اس قدر عجیب ماحول، ابھی عمر ہی کیا ہے، لڑکی کی زندگی خراب کرنے کی عمر ہے، اور وہ لڑکی اس کے چکر میں اس کی آنے کی عمر ہے، لیکن اس بات کی اس کو عمر نہیں آئی کہ نکاح کر کے میں عزت کے ساتھ اس کو اپنے گھر میں لاؤں۔ اس میں مجرم ہے وہ ماں باپ جنہوں نے ان کو چھوٹ دے رکھی ہے۔ مجھے کہنے دیجئے، اس میں مجرم ہیں وہ کالجز۔ اللہ کی پکڑ سے خدا کی قسم، خدا کی قسم، یہ کالج والے جنہوں نے مخلوط نظام تعلیم کو تھوڑے سے پیسوں کے لیے دین کو بیچ دیا، اسلام کی ان کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں۔ میں کالجز کی انتظامیہ سے اور ان کے ایڈمنسٹریشن سے بات کر چکا ہوں، وہ بغیرت لوگ یہ کہتے ہیں ہم کیا کریں، ہم مجبور ہیں۔ تم مجبور ہو لڑکے اور لڑکیوں کو ساتھ بٹھانے پر۔ نہ جانے کتنے نوجوان میرے پاس روز آ کر روتے ہیں اور کہتے ہیں حضرت ہم سے زنا ہو گیا، کچھ بتائیے۔ میں اس لڑکی کی، میرے پاس امریکہ سے ایک نوجوان کا پرسوں میسج آیا، کہہ رہے ایک لڑکی ہے، اس کے ساتھ زنا ہو گیا ہے، اور اب وہ دونوں شادی کرنا چاہتے ہیں اور وہ توبہ کرنا چاہتے ہیں، اور وہ کالج اور یونیورسٹی میں ساتھ پڑھتے تھے۔ میرا ایک نوجوان دوست جو رشیا میں رہتا ہے، نیک صالح نوجوان، وہ کہہ رہا ہے میں لڑکیوں کے فتنے میں اس لیے مبتلا ہوں کہ میں کو ایجوکیشن اس زمانے میں بہت بڑا دجالی، اور دجال کے ایجنٹ یہ کالجز کے چلانے والے ہیں، باطل کے حربے میں سب سے پہلے آنے والے کالجز کے لوگ ہیں۔ جو بھی حق ہے اسے بے خوف و خطر کہتا ہوں، مصلحت کہتی ہے خاموش مگر کہتا ہوں، غالب اس تلخ نوائی سے رکھیو معاف، آج کچھ درد میرے دل سے سوا ہوتا ہے۔ ان کالجز کے انتظامیہ کو، ان بغیرتوں کو، ان کو جا کے بتاؤ یہ بچیوں کی عزتیں لٹ رہی ہیں۔ ماں باپ بھی مجرم، انتظامیہ بھی مجرم، ہمارا معاشرہ بھی مجرم جنہوں نے اس کو چھوٹ دے رکھی ہے۔ اللہ کرے، اللہ کرے ہماری قل ہمارا قلب مسلمان ہو جائے، ہماری فکریں مسلمان ہو جائیں، اور ہم دجال کے پورے جو نظام میں پھنستے چلے جا رہے ہیں، اس دجالی نظام سے بچنے کی تدبیریں کریں۔ اللہ تعالی ہمیں فتنوں سے بچائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جن لوگوں نے سنت نہ پڑھی ہو، سنت پڑھ لیں۔